मरवत साहब, जब भी आपसे बात होती है अगले दिन मुलाकात होनी होती है, उस दिन मुलाकात नहीं हुई होती। अब कल भी मुलाकात का दिन है। एक तो ये अर्ज़ कर दीजिएगा, इस मुलाकात से पहले बड़े खौफनाक बयानात सामने आ रहे हैं। हुकूमती कुछ अरकान ये कह रहे हैं कि जनाब अगर सूरत हाल ये रही तो हम इमरान खान को किसी दूसरे सूबे मुंतकिल कर देंगे जहाँ पर अवामी रसाई ना हो। तो ज़रा इसके चांसेस ज़रा हमें बता दीजिए, और अगर ये हो जाता है तो उसके बाद क्या होगा? बहुत शुक्रिया। देखिए, हालात पीटीआई के लिए बड़े अच्छे थे। खान से मुलाकातें हो रही थी, फैमिली की हो रही थी, बुश बीबी की फैमिली की हो रही थी, वकला डॉक्टर्स आ रहे थे। लेकिन मसला मुसीबत पैदा किया सोशल मीडिया ने। सोशल मीडिया जो है वो समझती है कि हम गालियां देंगे और जो कुछ भी करेंगे, अगर कोई रिएक्शन करता है तो ये फिस्ताइयत है। लिहाजा इन्होंने न कि सिर्फ मुखालिफिन को, इदारों को सोशल मीडिया ने गाली दी, बल्कि अपनों को भी नहीं छोड़ा। जी। दूसरी बात यह है कि इस सोशल मीडिया के तोफेल और इन चीजों ने बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन पैदा कर दी। वज़ीर आला साहब ने इसको कवर करने की कोशिश की। अब जो मौजूदा हालात हैं, मैं बिल्कुल यकसर मायूस हूँ। मैं शायद देख रहा हूँ कि गवर्नर राज जो है वो लास्ट ऑप्शन होगा लगाने का। मुलाकातें तो मेरा ख्याल है कि जिस तरह असेंबलियों में, टीवी चैनलों पे, सोशल मीडिया पे जो अदावत बनी हुई है पर्सनल, इसके बाद जो है किसी को ये कहना कि जी आप इंसाफ करें, मेरा ख्याल ये है कि मामलात जो हैं वो बहुत बिगड़ चुके हैं। और जहां तक दूसरे जेल की मुंतकिली की बात है, ज्यादती होगी अगर खान को मुंतकिल किया जाता है। लेकिन अगर हुकूमत के नुक्ते नजर से सोचा जाए तो सारी मीडिया के लिए फीडिंग यहाँ से होती है, अडियाला जेल से। तो लिहाजा अगर ये कोई फैसला करते हैं, जब तक ये धरने जो दे देते हैं जी। इससे खबरें बन जाती हैं, लेकिन इससे अब हालात खान के लिए खराब हो रहे हैं। खान की मुलाकातें बंद हुई, खान कह दे तनाई में है। मैं आपको एक अर्ज करूं, ये जो लास्ट टाइम बहन की मुलाकात हुई थी, ये मुलाकात जो है बैरिस्टर गौहर साहब के तो फेल हुई थी। जाती उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट तक रसाई की और उन्होंने रिक्वेस्ट की, और जिसकी इजाजत जो है सबसे बड़े ने कहा कि बैरिस्टर गौहर की गुडविल के लिए जो है ये इजाजत दे दी जाए। जिसके बाद कोसा साहब और बैरिस्टर गौहर साहब बहनों के पास गए, उनको कहा कि बराए मेहरबानी किसी का नाम न ले, न किसी के खिलाफ कोई बयान दे, ताकि अगली मुलाकात फिर वज़ीर आला साहब की हो जाएगी। ये उनकी थोड़ी सेटलमेंट हुई थी। और 3 दफा जो है, आप कोसा साहब से भी पूछ सकते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब से भी पूछ सकते हैं, लेकिन जो ही बाहर आए तो बैरिस्टर गौहर इसीलिए मौजूद था कि अगर कोई बात करनी चाहे तो मैं रोक सकूं। लेकिन बैरिस्टर गौहर की परवाह नहीं की, तो आपने देखा बैरिस्टर गौहर बहुत दूर खड़े हो गए थे ताकि वो उसकी बात न मानी गई। तो लिहाजा एक बयान देने से कहां पे मुल्क को खड़ा कर दिया है, और एक ट्वीट जारी करने से तो अब दो सूरत हाल है ना। या तो पीटीआई जो है ये समझे कि हमने इनकलाब लाना है ताकत के जोर पे और असले के जोर पे, जी। तो वो मुमकिन नहीं है। क्यों? कोई हथियार नहीं उठाना चाहता है, कोई पाकिस्तानी हो। अगर आपके पास पॉसिबिलिटी नहीं है तो क्या है, आपने सिस्टम में से रह के आप अपने लिए कोई रास्ता निकालना है। इसको जातियात हमने बनाया है, अदावत बना दी है। लेकिन मरवत साहब, आपने कहा कि सिस्टम में रह के रास्ता बनाना है, लेकिन हुकूमत तो एक नैरेटिव बिल्डिंग में जो है वो लगी हुई है इस वक्त के। तहरीक इंसाफ की बका जो है ना अब बानी एमकेएम के मॉडल में है। यानी कि क्या आप समझते हैं कि इमरान खान का मुस्तकबिल जो है, सियासी मुस्तकबिल वही होगा जो कि अल्ताफ हुसैन का है? नहीं, देखिए ये भी मुमकिन नहीं है। मैं ऑनेस्टली बात करूंगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एमक्यूएम के स्ट्रक्चर में बड़ा फर्क है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खान के जो है, खान का कद काट पीटीआई के वर्करों की नजरों में इतना बढ़ गया है कि वो दिल दे बैठे हैं। करना है तो कोई पूरी पीटीआई माइनस होगी, ये नहीं हो सकता है। कौन लीड करेगा? कोई करने ही नहीं देगा। और न किसी न कोई सेकंड टियर की लीडरशिप खान ने बनने दी है कि उसकी जगह ले सके। तो लिहाजा अलबत्ता ये हो सकता है कि पीटीआई में वो लोग जो ये फिक्र रखते हैं कि हमें टकराव की सियासत नहीं करनी चाहिए और इसलिए तोपे जाते हैं,
ایسے لوگ جو ہیں اپنا جو ہے ایک نقطۂ نظر جو ہے تشکیل دے سکتے ہیں. جی آج بھی پارلیمانی پارٹی میں باقاعدہ تمام نے یہ پیغام دیا ہے کہ ٹکراؤ کی سیاست نہیں چاہتے ہیں, مفاہمت ہمیں درکار ہیں. بیرسٹر گور کو انہوں نے مین آف دی میچ کا یہ خطاب دیا, تو لہذا یہ باتیں میڈیا کے ساتھ پی ٹی آئی والے بہنوں کی ڈر سے شیئر ہی نہیں کرتے ہیں. صحیح, یعنی کہ اس وقت جو ہے پارٹی کے اجلاس میں بھی یہ چیز ڈسکس ہوئی ہے. مروت صاحب, یہ جو بھی تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے ایک مرتبہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو گئی ہے, تو انہوں نے تو سر تحریک شروع کرنی تھی 26ویں 27ویں یعنی ترمیم کے خلاف, اور آپ کو پتہ ہے کہ تحریک شروع کرتے ہوئے پیدل انہوں نے کچھ منٹ جو ہے واک بھی کی تھی اسلام آباد میں چند روز پہلے شرح دستور پر. تو ایک مرتبہ پھر قومی کانفرنس کر رہے ہیں 2 روزہ, تو اس میں پیپلز پارٹی کو بھی بلا رہے ہیں. آپ کوئی پر امید ہیں اس میں سے کوئی راستہ نکل سکتا ہے, اور کیا اپوزیشن اس پوزیشن میں ہے کہ حکومت کو دباؤ میں لے کر آ سکے؟ 2 باتیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک تو حافظ صاحب نے 265 رول کے حوالے سے جو ہیں اپنی رائے دی. میں تھوڑی سی ذرا اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں. رول 265 میں نے چیلنج کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور کہ یہ جو ہے انگریز کے زمانے کا بنا ہوا تھا, کیونکہ 1894 جو پاکستان جو پریزن ایکٹ تھا, جس کو پھر رولز بنائے پاکستان پریزن رول اور پنجاب پریزن رول 1978 کے, اس میں وہ اڈاپٹ کیا گیا, اور وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی سیاسی گفتگو کوئی قید اولادی نہیں کر سکتا ہے. یہ میں نے چیلنج کیا, اور اس پہ وفاق کو, پنجاب حکومت کو, اٹارنی جنرل وغیرہ سب کو سننے کے بعد, اور امائکس کی ریویو کو سننے کے بعد, اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس رول کو الٹرا وائرس قرار دیتے ہوئے کالعدم کر دیا, جس پہ پنجاب حکومت اور فیڈریشن دونوں اپیل میں گئے. آئی سی اے میں اس کو آرڈر کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے, یعنی اب رول 265 اسٹے کے نتیجے میں جو ہے اپریٹ کر رہا ہے. دوسرے جو آپ کا سوال ہے, یہ جو آئین پاکستان تحریک آئین پاکستان جو ہے, وہ جو احتجاجی واک تھا, وہ احتجاجی واک تو نہیں لگتا تھا مجھے, یہ کیٹ واک تھا, کیونکہ احتجاج اس طرح تو نہیں ہوتے ہیں کہ جی آپ 10 گز 15 گز اسمبلی سے نکل کے چلے جائیں اور واپس آ جائیں. پاکستان تحریک انصاف کا المیہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید جو معاملات جن لوگوں کے ہاتھ میں ہیں وہ کچھ زیادہ ہی ہوشیار ہیں. وہ اتنی ہی ہوشیار ہیں کہ پارٹی کا جو ہے انہوں نے وہ بٹھا ہی بٹھا دیا ہے. پارٹی جو ہے جو احتجاج کے قابل تھی, نیگوشیشن ہوتے تھے, آفرز ہوتی تھی, یہ ساری چیزیں تھی, ہم مل کے بیٹھا کرتے تھے, خان کی ملاقات ہی ہوا کرتی تھی. یہ جناب علی اب ان کی مہربانی ہے کہ اب جو ہے نہ ایک دوسرے کو دیکھنے کے روادار ہیں, نہ ایک دوسرے کو سننے کے روادار ہیں. اور اگر کوئی تحریک جس کی آپ بات کر رہے ہیں, اس پہ میں چونکہ پی ٹی آئی کی میں پورے دعوے اور وثوق سے کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی خان کی گرفتاری کے بعد 9 مئی کے بعد تمام تحریک میں نے چلائی تھی پورے ملک کے طول و عرض میں, اور اس کی تمام جو اس کی نفسیات کیا ہیں, اس کے کیریکٹرسٹک کیا ہیں, اس کے اجزاء ترکیبی کیا ہے, ان کا مجھ سے زیادہ کوئی علم نہیں رکھتا ہے. ہوا یہ کہ بڑے ہی سسٹمیٹیکلی ہر وہ شخص شیر افضل مروت صاحب, آپ کا کردار تو سب لوگ ایکنالج کرتے ہیں, اس کو مانتے ہیں, تو لیکن اب کوئی بندہ جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہا. آپ سمجھتے ہیں اس وقت بھی پی ٹی آئی کے اندر کوئی ایسے بندے ہیں؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں نا, وہ یہ ہیں جو لوگ آئی ایل ایف میں تھے میرے ساتھ, جو لوگ یوتھ میں تھے, جو آئی ایس ایف میں تھے, اور جو مدر پارٹی میں تھے. میں الفن کہتا ہوں کہ سب کو ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو انہوں نے ٹھکانے لگایا, مناصب سے ہٹا دیا, اور ہر نالائق کو جناب علی کلیدی عہدے سے نوازا, بندر بانٹ کی. اب جو ان کے پاس نہ موٹیویشن آج تک نہ کیے, 5 اگست کا جلسہ ہے, کوئی ایک ویڈیو پہ پیغام نہیں دیا, جلسہ فلاپ ہوا. 14 اگست کو احتجاج ہے, کسی نے کوشش, جی خان کا پیغام آ جاتا ہے, وہ پیغام پر ہی چھوڑ دیتے ہیں کہ جلسہ کامیاب ہوگا. اس کے لیے آپ نے صحیح کرنی ہوتی ہے, اس کے لیے آپ نے کوارڈینیشن کرنی ہے, اس کے لیے آپ نے فرائض تفویض کرنے ہیں, اس کے لیے آپ نے موٹیویشن کرنی ہے. پاکستانیوں کے لیے آپ نے ان کے لیے ویڈیو کے ذریعے, تقاریر کے ذریعے, جلسوں کے ذریعے آپ نے ان کو بتانا ہے کہ ان کا نکلنا کیا ضروری ہے, کیوں ضروری ہے. یہ عمل آپ میں سے کسی نے دیکھا ہے؟ تو لوگ
یعنی ان کا خیال یہ ہے کہ خان صاحب اگر کہہ دیں کہ جناب فلاں تاریخ کو پاکستان نکل آئے تو پاکستان نکلے گا. پاکستان اس طرح نہیں نکلتا ہے. پاکستان ٹھیک تب نکلے گا جب پاکستان کو آپ پاکستانی کو بتائیں گے کہ آپ کا نکلنا کیوں ضروری ہے. خان کے لیے پی ٹی آئی کا ورکر تو نکل سکتا ہے, مار بھی کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. قطع کلامی کی معذرت شیر افضل منور صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی تک شو کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی, کوئی مومنٹم جو ہے ہمیں نظر نہیں آیا.